صلاتوں و سلام علیکہ یا خاتم النبیین وعلا آلیکہ و اصحابیکہ یا جد الحسن والحسین. حاضرین محترم السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. خوشی کے موقع پر اللہ تعالی اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی حضور یہ حصول برکت کی محفل اور شکرانے کی محفل ہے اور ہم سب یہاں پر بیٹھے ہیں تو اللہ تعالی اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کی محفل میں بیٹھے ہیں. اس کے ادب کو اس کے احترام کو ہم سب نے ملحوظ رکھنا ہے. ہمارے لیے یہ خوشی اور سعادت کی بات ہے کہ یہ محفل جاری و ساری تھی اور ہم نے الحمدللہ با جماعت نماز عشاء علامہ صاحب کی امامت میں الحمدللہ ادا کی, سورہ واقعہ کی تلاوت سنی علامہ صاحب کی ماشاءاللہ, اور اب جو ہے ہم دوبارہ سے سرکار اظہار علامہ سید اظہار اشرف صاحب مد ذل والی بھی رونق افروز ہیں, آپ سے قرآن ہیں ماشاءاللہ رونق افروز ہیں. محبت کے ساتھ تمام احباب درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیجیے. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بالصلاة والسلام علی خاتم النبیین وعلی آل سیدنا یا جد الحسن الحسین. حاضرین محترم مل کر محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجیے. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم. اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ مولا علی شیر خدا کشف تجھ جمالہ حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع خصالہ سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ. تیری یہ خوشی عظیم ہے کہ یہاں پہ ذکر حبیب ہے. خوشی بھی کتنی عظیم ہے کہ یہاں پہ ذکر حبیب ہے. ہم نبی سے کتنا قریب ہیں, ہم نبی سے کتنا قریب ہیں, یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے. صلو علیہ وآلہ صلو پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے, پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے, بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے. سیدنا و مولانا محمد پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے, پیارے نبی کی ذات پر پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے, پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. سلطان دو جہان پر سب کا درود ہے. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن سیدنا حسین وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. مولانا
میری الفت
मदीने से यूं ही नहीं मेरी उल्फत मदीने से झोली मेरी मेरे सरकार ने
Oh.
نشد پیدا جانا جگراج کو تاج دورے سے سو ہے تجھ کو شہی کو سرا جانا میران بنے ہے دولا شادی رچی ہوئی ہے سب آلیاں براتی کیا خوب ہے نظارہ سرکار غوثِ اعظم نظرِ کرم خدا مولا علی کا صدقہ گنجے شکر کا صدقہ میری لاج رکھ لو یا غوث میں فقیر ہوں تمہارا سرکار غوثِ اعظم خدا اے شہنشاہ ولایت خواجہ ہند الولی اے شہنشاہ ولایت خواجہ ہند الولی یک نگاہ یک نگاہ ہند کے راجہ یک نگاہ گاہے گاہے یک نگاہ گاہے گاہے از تو پہلے پنج تن خواجائے من مبلائے من با قربانت شبم اے یوسف ان آل من میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں حافظ محمد ابو بکر قادری اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے بڑی خوبصورت محفل سجانے میں اپنا بہت بڑا کردار حصہ ملا ہے اللہ تعالیٰ کو اسی طرح سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذکر میں اپنی عقیدت دیں اور اپنی مصروفیات کو مزید بڑھانے کی اور تقویت حاصل اور تقویت پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے آمین بجاہ النبی الکریم صلی اللہ علیہ وسلم